الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا عما بعد شمائل النبي يسس كتاب بران صلى الله عليه وسلم آتما زيسس بران باب ما جاء في صوم رسول الله صلى الله عليه وسلم تو باب يتم ذكر شو آمد کرنا نبي اكرم صلى الله عليه وسلم هي روزن متعلق اور آتما شو اكثر روایت يم چه نبي اكرم صلى الله عليه وسلم نخلی روزن متعلق اور يم فرض روز يعني رمضان چه روزن متعلق اور پات کن پری ایسی ام احادیث تات مزو چو اس کی يم راوی چه بیان کران کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم اس یوتا روز تھا کن ریت اسی دبان کی وان روزن دوہ لکھاو کی اور بعض اوقات روزان ات پہ دہ لکھا کہ دپان کہ شاید روزان یت رتس روزدر وس آز روایت پران امچ راوی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا تم بیان کران رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصوم شہرین متتابعین الا شعبان و رمضان کہ مے نسا وچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل کنٹینیو زِ ریت بران روز سوائے شعبان تو رمضان یعنی یمن دون ریتن وچھ مے مسلسل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روز دران البتہ اس رمضان روز سہ واضح کہ سہ تر ریتس اندر پنس اکس مقرر ریتس اندر پنس ٹائمس اندر برن الا یہ کہ کان عذر آس شرعی عذر چھ سفر چھ دود چھ ٹھیک اور تمہ ورائی ہیکو نو رمضان روز ترویت کہین اور یوتام شعبان تعلق چھ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہند شعبان روز اس اکثر آسان مگر مکمل اس آسان یعنی پور ریتس اس نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان اندر روز تھوان کہین اور چھ برونٹھ کن ام برونٹھ اس عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبن یا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما صبن اس حدیث وچ تمو فرمو ما صام شهرا کاملا منذ قدیم المدینہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دورن کا ریت مکمل ین پہ مدینہ آئی الا رمضان سوائے رمضان یت حدیثس مجھ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب بیان کران کہ تم کنٹینیو دران یمے ریت شعبان تو رمضان اور ات پہ اہل علم محمول کران یہ کہ غالب شعبان یعنی اکثر شعبان حصہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزن اندر گزاران مگر مکمل بران البتہ رمضان چھ مکمل برن اور امچ دلیل چھ ام پتہ اس بیاکھ حدیث چھ امام ترمذی سے بیان کران امچ راوی چھ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور متفق علی روایت تم چھ بیان کران دبا لم ارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم فی شہر اکثر من صیامہ للہ فی شعبان یہ مے وچھن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ریت بران روزو سیدن صرف مگر شعبان اندر کانا یصوم شعبان الا قلیلا یعنی تم شعبان بران سوری مگر کم کلیل استراوا بل کانا یصومہ کلہ بلکہ زن تم بران شعبان پور اور شیخ عبد الرزاق حفظہ اللہ تم بیان کران کہ امام ترمذی صاحب یہ پان بیان کران ات اندر جامعہ اندر ترمذی اندر دپان ابن مبارک رحم اللہ صبن ات حدیث متعلق بیان کورمت دپان ہو جائز فی کلام العرب یہ سا عرب کس کلامس اندر جائز یعنی یہ اس تم معمول کہ انسانس اگر اکثر کھانا چیز آ حاصل کر سہ ون مے کور سوری اتھے پہ اگر تمہن اس ون کہ اس بور اکثر حصہ کن ریت تم بیان کران کہ اس بور سور ریت دپان یہ سا عرب معمول اتھے پہ روایتن اندر تہ چاہے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے بیان کران یا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر سے بیان کران اور یہ واضح گسان اس مسلم شریف حدیث تمہ راوی تھی اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صب تم بیان کران کان یصوم شعبان کلہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پور شعبان روز دران مگر سی بیان کران کان یصوم شعبان الا قلیلا تم شعبان کے روز تھا مگر کم کلیل اور امام نووی رحمہ اللہ صاحب بیان کران ات حدیث کی شرح اندر مسلمس اندر تم بیان کران الثانی تفسیر للاول دپان اس دم کلمہ دم کلمہ فرمو گنیک کلمہ
کہ کانا یسوم شعبانہ کلہ کہ مکمل شعبانہ اس تھوان روز پتہ دپان امچ تفسیر چھ یس دیم چیز بیان کور اما عائشہ کانا یسوم شعبانہ الا قلیلا یعنی یہ اسم مکمل پور ریت کنت ریت تر تر دو آسان کہین بلکہ ات مز اکثر حصہ آسان روزن ہند حالت ہند احمد یس بیاخ روایت چھ یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو بیان کران کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسوم من غرت کل شہر ثلاثت ایام کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ریت ابتدائی دورس اندر تر روز تھوان وقلما كان يفطر يوم الجمعه اور واریا کم قلیل اس آسان کی اس وشو وقت تم جمعہ دو آسان دو کھاو یعنی اکثر اس تم جمعہ دو آسان کیا روزہ اور ات حدیث سندر چھو ریتہ سندر ترن دوہن ہند روزہ سندر آمد اپ گوس ایام بھی یہ تم ورے چھو یہ روایت کہ ترن دوہن اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزن روزہ اور یہ پٹ بیس روایت اندر شو آمد مسلم احمد اندر یا بیت باقی کتابن اندر شو آمد ابو ہریرہ شو بیان کران کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو شوم سحر شہر صبر یعنی صبر کی رات کو روز یعنی رمضان کی رات کو روز و صوم ثلاثه ایام من کل شهر اور ہر رات اندر تر دو روز در روزن یا سچو صوم الدہری یہ چھ تو تھی کہ زن اس انسان مکمل زندگی روز دار کیز کہ أكس نيكي جي كامس كم كتس عجر دا يكشي يلي اگر يه رمضانك تروح دو بايري غيت اگر اس غيت ترهات يكشي اور پاتي لي هار ريات بايري تره دو يم كتس جي بايي غسان يم شي زن يوان كي زن رو دي برابر يعني زن اسي وري كس وريس روز داري اتھے پر چو آمد خو رمضان اور تم پت شوال اكشا دو يكشي تم تيشي 16 زا کو 60 گو ترهات شیر دو گو یعنی چھوٹی سمجھ اس کوشش کریں کہ اس گسو زیادہ کھت زیادہ کوشش کریں کہ اس آسو رب سندی بندگی اندر چاہے سو فرائض و پت یا چاہے سو نوافل نماز آسیا روز آسیا اور ساری کھت قربت چھو بند ہیکان اتھے پٹر پنس رب سن حاصل کر یوتا بند قریب یس ربس گس یوتا بند قریب آس اللہ تعالیٰ تیتہ آسن ام سن درجات بلند دنیا اندر تہ قبر اندر تہ محشرس اندر تہ آخرتس اندر تہ جنتس اندر یوتا ہی قریب آس اللہ تعالیٰ اور یوتا انسان یسان چھو پنس ربس قریب گسن تیوتا امس نوافلن پہ کثرت کریں فرائض و پت فرائض گسن گڈ مکمل آسن امس چھو حدیث قدسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ بند چھو فرائض و پت ساروی کھت زیادہ قریب گسان پنس ربس نوافلو سکن یعنی یل انسان یتہ نوافل پران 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 یعنی یہ پنی زندگی لاگان رب سندس عبادتس اندر یس انسان زیادہ عبادتس اندر آس یہ انسان آس دنیا کس لوہ لنگرس اندر کام یل یہ دنیا دنیا کس لوہ لنگرس اندر کام آس تیوتا یہ فتنو نشن محفوظ تم فرمو پتہ روایتس اندر کہ ام پت چھو یہ اللہ تعالیٰ ام سنز اچھ بنان یم سی وچھان اللہ تعالیٰ چھو ام سن اتھ بنان یم سی رٹان اللہ تعالیٰ چھ ام سن کان بنان یم سی بوزان اللہ تعالیٰ چھ ام سن کھور بنان یم سی پکان یعنی ام سن یم آزا آسان چھ تم چھ سوئی کام کران یم سن اللہ تعالیٰ رز گئے یہ چھ صوفین ہند وحدت الوجود یا حلول مسلک پتہ چھ یمے دلیل چھ پتہ بنانے یم سی پتہ گمرہی معاملہ گسان اور اس یہ آمد چھو کہ وقلما کان یفطر یوم الجمعہ کہ واریہ کم قلیل اس آسان کہ تمہ جمعہ دو آسان دہل کھا مگر ات مز یہ ذہنس اندر تھون کہ صرف جمعہ دو ہیکن انسان روز دو روز اگر یہ خاص بنائے انسان بعض اوقات چھ خاص بناوان یہ شب جمعہ دو کشر پہ یت ونان شب جمعہ دو چھ یہ تہجدس وتھان یہ عمل بنے بدعت یہ واضح بدعت کیاز کہ یہ خاص کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا خاص بنائی ہوئی جمعہ کم خاطر یہ بنائی خاص جمعہ روزن ہند خاطر ات تہ کور منع نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بخاری اندر روایت ابو ہریرہ چراوی بیان کر فرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یصومن احدکم یوم الجمعہ تمہیں مز روزن کہیں تہ اخ جمعہ دو صرف جمعہ دو روزدر الا یوما قبلہ او بعدہ الا یہ کہ یا تو روز برسوار جمعہ اک دو برونٹ او بعد ہو یا روز جمعہ تو بٹوار
خاص بناونه یہ جمعہ البتہ جمعہ سے پانین فضیلہ ترمزن کہاں تشاک جمعہ فجر کو بیان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ باقی ستا دوہ مز افضل ترین فجر چھو کم دوہ فجر جمعہ دوہ فجر اور امبرونٹ تیچو آمد عرض کرنا کہ یہ برسوار دوہ مغرب پت ام پت گئی انسان اکثر و بیشتر درود و سلام سوزو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیازی یہ چھو جمعہ اندر اور اتھ مز فضیلت کرمز بیان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ گھس انسانس عادت آسن یہ درو کن جائے ات برسوار ہند مغرب پٹھ جمعہ دو غروب آفتاب تان یہ گھس کوشش کرن کہ ام سن زی پٹھ گھس ورد آسن درود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ گھس عادت بناؤں مے اس پنی جائے تھومت یہ بہ جمعہ دو اسس گسان سکول بوس آسان درود پڑھا اور بیچ ضروری درود ہیکو اس مختصر پڑھت اللهم صل وسلم وبارک علی نبینا محمد سلام تہ آئی اور برکات تہ آئی یہ قرآن چھنا بیان کران ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل وسلم وبارک علی نبینا محمد ٹھیک چھا پتہ اس میں کرمت پنی لکچ بچی تہ آد پتہ یتھے یہ جمعہ دو نیرو سو اس میں کوچس مز دیوان زیر ابو آج فرائیڈے ہے درود پڑھو برابر ویسے اس پت پڑھا درود دونوں میں مغل پتھر یعنی یہ عادت بناؤن انسانس کہ یہ وت پکان یا گاڑی مز یہ روز عبادت نت اگر یہ تتھ تہ پریشانی آن یہ دچن خوف ہور بون وچھان گو ام سن وقت گھس اپر تہ ضائع ان شاء اللہ البتہ جمعہ دو بناؤن اس خاص روزن خاطر کہین یا خاص بناؤن پتہ پٹیکولر یہ کہ جمعہ دو کرو کان خاص عمل پتہ ایام بیز اور ایام بیز نہ اکوٹے ایام بیز چھ اکوٹے 13 14 15 تمہیں یہ الگ یہ تو اتھی ضروری تہ نت چاہوں تو پتہ برو باقی پر انشاءاللہ پگہ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.